السلام علیکم اور خوش آمدید بولڈ اوپینینز کی پائلٹ ایپیسوڈ پہ. میرے ساتھ شو کے میزبان ہیں ایمن فیصل. ایمن کیا حال ہے آپ کے؟ ٹھیک ٹھاک. اور جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ پاکستان کا انگلینڈ کا دورہ شروع ہونے لگا ہے. میری عمر اب 37 سال ہو گئی ہے, یعنی کہ جب سے میں نے کرکٹ دیکھنا شروع کی ہے. 92 میں پاکستان نے انگلینڈ کا دورہ کیا اور 96 میں دونوں دفعہ, کیونکہ اس وقت ریورس سوئنگ کی آرٹ گوروں نے نہیں سیکھی تھی, انگریز نے نہیں سیکھی تھی, تو اس وقت ان ہماری ٹیم پہ چیٹنگ کے الزامات لگے. دو دفعہ وہ اسکینڈل ہوا. 96 میں فکسنگ کی بھی کافی باتیں سننے کو آئیں. اس کے بعد 2000 میں صرف 2 ٹیسٹ کھیلے تھے پاکستان نے, اتنا حادثہ کوئی نہیں ہوا. 2006 میں ایک دفعہ پھر سے اسکینڈل ہوا جب ڈیرن ہیئر صاحب جو بہت ہی عظیم امپائر تھے اور اکثر ایسی چیزوں میں ملوث ہوتے تھے, انہوں نے فیصلہ کیا کہ پاکستان کی ٹیم نے بال ٹیمپر کی تھی. احتجاج میں پاکستانی کپتان انضمام الحق نے ٹیم کو باہر نہیں نکالا ڈریسنگ روم سے اور ڈیرن ہیئر صاحب نے میچ فورفیٹ کر دیا. اور پھر 2010 میں دا گرینڈ کلائمیکس, جب ہمارے کپتان اور دو بالر نہ ہی صرف فکسنگ کرتے ہوئے پکڑے گئے بلکہ ان کے اوپر کورٹ کیس. اس سب کے بعد 2016 میں جب پاکستان کی ٹیم پھر سے گئی دورہ کرنے, 16 میں گئی, 17 میں چیمپئنز ٹرافی, 18 میں دورہ, 19 میں ورلڈ کپ, 20 میں پھر دفعہ جا رہی ہے, ابھی تک ماشاءاللہ کوئی بھی اسکینڈل نہیں ہوا ہے. مگر مجھے سب سے بڑا ڈر یہی تھا کہ کبھی نہ کبھی تو ہونا ہے, پرابلم اتنی دیر سے چل رہی ہے. اور اب اس ٹور میں سے ایک بہت ہی منفرد اسکینڈل پاکستان ٹیم کے لیے آیا ہے. یہ انگلینڈ میں جو ایک لا فرم ہے, انہوں نے کہا ہے کہ ان کا نیب کے ساتھ پھٹا چل رہا تھا اور ان کو ایک پیمنٹ ملنی ہے 30 بلین پاؤنڈ کی, وہ نہیں ملی ہے. اس لیے انہوں نے اب یہ کہا ہے کہ وہ پاکستان کرکٹ ٹیم کی, کیونکہ وہ بھی ملک کا ایک سمبل ہے, تو ان کے ایسٹ چرا لیں گے. یعنی کہ پاکستان ٹیم کی بلے اور یونیفارمز وغیرہ وہ شاید کیا پتہ چوری ہونے لگے. آپ کے خیال میں کیا اس دفعہ کوئی اسکینڈل ہوا یا نہیں؟ میں میرے اب کوئی خیالات نہیں ہیں ان بارے میں. اگر سے اسکینڈل ہوتا ہے تو ہو جاتا ہے اور نہیں ہوتا تو نہیں ہوتا. ہم ویسے ہی دو بچے بولر لے کے جا رہے ہیں تو میری تو ویسی حالت ٹائٹ ہوئی ہے سوچ سوچ کے کہ ہم دو بچے بولر انگلینڈ لے کے جا رہے ہیں, دونوں اپ اینڈ کمنگ ٹیلنٹڈ بوائز ہیں, تو میں کم ہی سوچ رہی ہوں کہ انگلینڈ کے دورے پہ کیا ہونے والا ہے. ہمارے تمام ناظرین سے التجا ہے ہماری کہ پلیز آپ نیاز کریں یا منت مانیں یا جو کچھ بھی آپ کر سکتے ہیں. نہ ہی صرف شاہین بلکہ نسیم شاہ بھی جا رہے ہیں, مطلب ننے مننے بچے پاکستان کے. تو ابھی ایون کیونکہ آبویسلی کرکٹ تو شروع نہیں ہوئی ہے, ہمارے پاس میچ کے بارے میں کوئی بات کرنے کی نہیں ہے, مگر آپ آج کل والے جو سیگمنٹ ہے میڈیا واچ, اس پہ صحافیوں پہ نظر ڈال رہی ہیں. ڈو یو ہیو اینی تھنگ انٹرسٹنگ ٹو شیئر؟ دیر از اے ویری ویلڈ کوشچن جو سکندر بخت نے اٹھایا ہے کہ مدینہ کی ریاست میں ہو کیا رہا ہے. ایز یو آل نو عامر وازنٹ انیشیلی گوئنگ فار دا ٹور کیونکہ ان کی یہاں خوشخبری تھی, تو وہ رکے ہوئے تھے کہ میں اس انگلینڈ کے ٹور پہ نہیں جاؤں گا. انگلینڈ کے ٹور پہ پھر حارث رعوف, آئی تھنک وہ کووڈ پازیٹیو آ گئے, دے نیڈیڈ اے ریپلیسمنٹ. عامر ہیڈ اے ڈاٹر, کنگریچولیشنز ٹو ہیم. سو دی ٹیم ڈیسائیڈڈ دیٹ عامر وڈ بی ریپلیسنگ رعوف ان انگلینڈ. سو آئی ڈونٹ تھنک رعوف واز سپوزڈ ٹو پلے ٹیسٹ, آئی تھنک اس کو T20 کے لیے ہی لے کے گئے تھے, تو مطلب عامر پلیز T20, تو انہوں نے عامر کو بلا لیا. ناؤ لائک دا اردو جرنلسٹ کمیونٹی از ناٹ ویری ہیپی اباؤٹ دس, کیونکہ ان کا یہ ماننا ہے کہ عامر لاڈلا ہے اور جس کا جو دل چاہتا ہے وہ کرتا ہے, اور اس کے بعد کیونکہ وہ لاڈلا ہے تو اس کا سلیکشن ہو جاتا ہے. اور پھر ماجد بھٹی نے جب یہ بات بولی کہ جی عامر تو لاڈلا ہے, تو عامر نے پلٹ کر ان کو بلاک کر دیا. یہ ماجد بھٹی کو کیوں پتا ہے کہ ان کو بلاک کر دیا, یہ مجھے نہیں پتا, کیونکہ ماجد بھٹی یہ کہتے ہیں کہ وہ عامر کو فالو نہیں کرتے. جو ابھی یہ کلپ پہلے بھٹی صاحب کو خود ہی سن لیں. میں نے محمد عامر کو انوکھا لاڈلا لکھا اور محمد عامر نے مجھے ٹویٹر پہ بلاک کر دیا. بھائی میرے لیے تو کوئی مسئلہ سوری ہے, میں تو عامر کو فالو ہی نہیں کرتا تھا کہ وہ مجھے بلاک کر دیں. بھی کافی عرصے سے ٹویٹر پہ, جب ایک تو پہلا یہ بتانا کہ مجھے کسی نے بلاک کیا ہے, آئی فیل آلویز مطلب جو ہے نا آپ اپنے اوپر اٹینشن لانے کی کوشش کر رہے ہیں. بٹی صاحب جا کے چیک کر رہے ہیں عامر کے اکاؤنٹ پہ, اینڈ وہ بھی ہے نا کہ مطلب ہمارا تو بریک اپ نہیں ہوا, مجھے تو وہ پسند بھی نہیں تھی, مطلب کہ تو پتہ نہیں انہوں نے مجھے کیوں بلاک کیا, میں فالو ہی نہیں کرتا تھا. تو مگر اس پہ مدینہ کی ریاست کہاں سے آتی؟ جس کا دو دل آئے گا وہ مدینہ کی ریاست میں کرتا رہے گا کیا؟ لائک جنید خان کیوں نہیں گیا انگلینڈ؟ عامر کو آپ نے کیوں بھیجا؟ لائک اکارڈنگ ٹو اسٹیٹس گرو, اینڈ فرینکلی ایون آئی ایم ٹیکن اباک بائی دی اسٹیٹس, جنید ہیز پلیڈ 90 20, ہی ایوریجز 20, ہز اکانومی از 8.74,
عامر ہیز پلیڈ 48. آئی ڈونٹ نو پاکستان میں لائک دس از جنرل پرسپشن دیٹ ہمارے پاس بہت بہت فاسٹ بولرز ہیں, لائک لائن لگی ہوئی ہے, آپ کسی کو بھی چوز کر لیتے ہیں. آپ نے عامر کو کیوں چوز کیا؟ لائک آئی مین لاجیکلی اس کو اپنے اسٹینڈس پہ لے کے گئے, ہی ووڈ ہیو بین این انسٹنٹ سلیکشن پہلے بھی. دا ریزن ہی وازنٹ واز بیکاز ہی ہیڈ لائک ا پرسنل انڈرسٹینڈیبلی لائک پرسنل ریزن ٹو ناٹ گو فور دس ٹور. سے زیادہ اب ہم زیادہ نہیں جانتے اس کے بارے میں تو اب اور نہیں کہہ سکتے. مگر موونگ آن, پی سی بی نے ایک پریس ریلیز نکالا تھا جس پہ وہ کہہ رہے تھے کہ کرکٹرز کی سوشل میڈیا پہ جو ایکٹیویٹیز ہیں ان پہ وہ نظر ڈالنے لگے اور پابندی لانے لگے, اور خاص طور پہ جو میری فیوریٹ رپورٹ تھا کہ کرکٹرز ہیو بین پارٹیسپیٹنگ ان سوشل میڈیا وینچرز اینڈ آر انٹریکٹنگ ود اسٹرینجرز. دیٹس سارٹ آف واٹ سوشل میڈیا از اینڈ دیٹس واٹ celebrity athletes do anyways. But this is my favorite line, earning money too in certain ways. Aur in certain ways matlab even though ye angrezi ke alfaz hai magar isme full ek desi zuban ka istemal hai ke samajh aa rahi na aapko ye kya ho raha hai. Aur to maine socha ki matlab pata kare ke ho kya raha hai, and we found this beautiful video. Have a look. Beta meri dosti ye yaad rakhna, mujhe pata to chal jayega ki tumne kya use kiye hain words. Mujhe main follow na karu to phir kahega. جیسا کہ آپ نے دیکھا یہ عمر اکمل تھے پاکستان کرکٹ ٹیم کے لیے. عمر اکمل نے شاید اپنے جو قابلیت تھی اس پہ کبھی پوری طرح نہیں پہنچ سکے, مگر پاکستان کرکٹ کانٹینٹ کے لیے جتنی محنت اور جتنا اعزاز عمر اکمل نے حاصل کیا اور شاید کسی نے بھی کیا, یہ ابھی تھے ایک ویب سائٹ بیگو پہ جس پہ اسپیشلی کیونکہ عمر اکمل ایک کرائنگ فلٹر کے ساتھ انہوں نے پوری یہ ویڈیو بنائی تھی جس پہ یہ دھمکیاں بھی دے رہے تھے. سو ایسا کانٹینٹ آئی تھنک پی سی بی کو ریلائز کرنا چاہیے کہ انسٹنٹ کے ہر وقت غصے میں آ کے کہ پلیئر یہ کیا کر رہے ہیں وہ کیا کر رہے ہیں, بھائی انہیں پیسے کمانے دیں, اور اگر ان کے ساتھ یہ سب ہو رہا ہے تو آپ ان کا خیال رکھیں. ایک اور ہم ویڈیو دیکھیں گے سوشل میڈیا کی طرف سے اور اس پہ آپ کی میں رائے دینا چاہوں گا. یہ اینڈرسن کی کچھ خیالات ہیں. بدل کا پتر بن جا تو منو نہیں جانتا, میں تینوں پاڑ کے رکھ دیاں گا, تینوں میں پتر فنا کر دیاں گا, بدل کا پتر بن. Even your reactions, آپ کی اس ویڈیو پہ کیا رائے ہیں؟ صرف اس ویڈیو پہ نہیں, لائک یو سین براڈ گو مینٹل لائک لاسٹ میچ میں, تو مطلب ہمارے جو پلیئر جا رہے ہیں وہ انگلینڈ میں کھیل چکے ہیں, بیٹنگ کر چکے ہیں, لائک مطلب اظہر علی, اسد شفیق, بابر اعظم, تو مطلب بالکل نیا کراپ لے کے نہیں جا رہے ہیں آپ کہ آپ کو ڈر لگے, تو پتا نہیں مجھے, لائک مجھے کبھی پاکستان کی بیٹنگ کا پتا نہیں ہے, کبھی مجھے پتا چلے گا نہیں کہ ان کی, لائک جب ہم انگلینڈ جاتے ہیں تو میرے پاس دو آپشن ہوتے ہیں, شاید بیٹنگ چل جائے گی اور شاید بولنگ پہ اسکینڈل نہیں بنے. Let me put you, آپ کو on the spot. سب سے پہلے, even though I think میں ان کا نام لوں گا تو اپنے ایڈیٹر سے کہوں گا, نام لینے کے بعد ہی ایک غزل ہے جو ان کی یاد میں میں چلانا چاہوں گا. رواد عالم, جب جسم ہی سارا جلتا ہو پھر دامن دل کو بچائے. ایمن, تمہارے خیال میں فواد عالم اس ٹور میں ایک بھی اننگز کھیلے گا یا نہیں؟ Yes. Yes. When do you see, یہ کب ہونے لگا ہے؟ پہلے ٹیسٹ, آخری ٹیسٹ, کون سی پوزیشن پہ؟ پہلے ٹیسٹ میں کچھ کھائیں گے تو دوسرے ٹیسٹ میں اس کو ایک اننگز ملے گی. واو, مطلب کہ ایمن نے 2020 میں اگر فواد عالم کھیل لے تو میرے خیال میں کرونا بھی کہے گا کہ بس بوائز کافی ہو گیا ہے. ایک اننگز تو ملیں گی, وہ اس نے بنانے اپنے 36 رن ہی ہوں گے اس کے اندر, لیکن اس کو ایک اننگز ملیں گی اور آؤٹ ہوگا کسی عجیب طریقے سے. لوگ کہیں گے دیکھا کہا تھا نا, پریکٹس میچ میں اگر آپ فالو کر رہی ہیں تو دیکھا ہوگا کہ سہیل خان وکٹوں پہ وکٹ لے رہے ہیں, ہمارے پاس عباس, نسیم اور شاہین ہیں, آلموسٹ گارنٹیڈ ہے کہ مصباح سہیل خان کو پک کریں گے. تو سوال میرا یہ ہے کہ سہیل کیا پوری اپنی اسپیل کرا پائیں گے یا ہم تین بولروں کے ساتھ کھیلیں گے؟ آپ سہیل کو لیں یا آپ فہیم اشرف کو لیں, کھیلنا تو آپ نے تین بولروں کے ساتھ ہی. بھائی آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ تین فاسٹ بولرز ایک اسپنر لے آئیں, اگر آپ مطلب سہیل کے ساتھ جو ڈر یہی ہے کہ وہ ہر دفعہ آپ انہیں کھلاتے ہیں, اسپیشلی ان آسٹریلیا جب آپ نے عباس کو بھی ڈراپ کر دیا تھا, عمران خان کو کھلایا تھا کیونکہ وہ پریکٹس میچ میں چل رہا تھا, ابھی پریکٹس میچ میں چل رہے ہیں, یہ کتنا ڈر لگ رہا ہے کہ عباس کو نہیں کھلائیں؟ اگر سے مطلب آپ پریکٹس بھی تو اپنی ٹیم کے ساتھ کر رہے ہیں, کون سا آپ نے انگریزوں کے ساتھ پریکٹس کی ہے, لائک ہاؤ از دس گڈ ریفلیکشن؟ لیکن ایسا پاسبل ہے کہ وہ عباس کو ڈراپ کر کے سہیل کو کھلا لیں. اور آخری میں بابی سے کیا امیدیں ہیں آپ کی؟ کہ بس وہ چل جائے, اور اگر نہیں چلے تو پھر تو مجھے اسد شفیق کا بھی کوئی بین تو نہیں لگ رہا چلنے والا, ہمارا تو پورا مڈل آرڈر ہی بیٹھ جانا ہے اگر سے بابر صاحب نہیں چلے تو. مجھے لگتا ہے یہی ہے کہ مطلب ہماری ٹیم کے ساتھ اکثر یہ ہوتا ہے کہ اگر ایک بندہ چل جائے گا تو باقی بوائز تھوڑا ایزی لے لیں گے, اور ابھی ویسے ہی
The thing is کہ آپ جتنی بھی تنقید کریں انگلینڈ کی ٹیم ابھی کافی ویک ہے, مطلب ویسٹ انڈیز سے بھی ایک ٹیسٹ تو ہار گئی اور ٹاپ آرڈر مڈل آرڈر تو ہے ہی نہیں, انہوں نے بس مطلب وہی وائٹ بال والے بندے ڈال دیے. تو مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے دونوں ٹیم کی بولنگ آئی تھنک اس میں پریشانی نہیں ہونی چاہیے زیادہ تر, اٹل بی کہ کون زیادہ کم دوری بیٹنگ کرتا ہے. At least the first match, because they will be shaky اور وہ انگلینڈ میں ہوں گے تو ویسے ہی ٹانگیں کانپتی ہیں, پھر اتنے عرصے سے کرکٹ کھیلی بھی نہیں ہے, پھر انگلینڈ میں ہونے کا پریشر بھی الگ ہوتا ہے. تو مطلب وہ پہلے میچ میں تو اگر بابر نہیں چلا تو لائک آئی سی او کولیپس. سو اب ہمارے پاس آخری ہماری سیگمنٹ اس شو کی بی بی سی اردو کے بائناس کورسپونڈنٹ رشید شکور, شکور بھائی ہمارے ساتھ آئے تھے, ان سے بھی ہم کچھ سوالات لیتے ہیں. تو اب ہمارے ساتھ ہیں شکور بھائی, بی بی سی اردو کے آئی سی ایکسپیرینس اور ایکسپرٹ کرکٹ جرنلسٹ. یہ بتائیے کہ آپ کی مصباح کے ساتھ آپ نے ان کا پورا کیریئر اور کافی اور پاکستانی کپتانوں کا کیریئر کور کیا ہے, مگر شاید آپ ان چند صحافیوں میں تھے جن کی تو کوئی جانی دشمنی نہیں تھی. آپ کی نظر میں مصباح پہلے ٹیسٹ کی سلیکشن میں کوئی ہمیں کون سا سرپرائز دیں گے؟ کچھ نہ کچھ تو سرپرائز آئے گا. سرپرائز اگر میں کہوں تو سب یہاں پہ یہی کہہ رہے تھے کہ شاید فواد عالم جو ہیں وہ پھر باہر ہو جائیں گے اور افتخار کھیلیں گے, لیکن جو 20 رکنی جو اسکواڈ جو اعلان ہوا تو اس میں افتخار کا نام نہیں ہے. تو اس سے مطلب لوگوں کو اب یہ ریئلائز کر لینا چاہیے کہ جو لوگ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ مصباح جو ہیں وہ سلیکشن کے معاملے میں منمانی کرتے ہیں, بائسڈ ہیں, تو اب یہ چیز میرے خیال اب نہیں ہونی چاہیے. اب سچویشن کے حساب سے اور کنڈیشنز اور جو وہاں کی جو کنڈیشنز ہیں اس کے حساب سے ہوگا. ہو سکتا ہے کہ دو اسپنرز کھیل جائیں, آپ کو رضوان جو ہے وہ چھٹے نمبر پر بیٹنگ کرتے ہوئے نظر آئیں, نیچے شاداب کو آپ کھلا لیں. یہ تو پچ جس طرح کی ہوگی, کنڈیشن ہوگی, اس حساب سے فیصلہ ہوگا. اور آخری میں شکر بھائی, آپ تین ٹیسٹ میں کون کتنے ٹیسٹ سے بڑھتے ہیں؟ دیکھیں مجھے جو لگ رہا ہے کہ تینوں صرف موسم کا ہے, کہ اگر موسم جو ہے جس طرح اس وقت چل رہا ہے اور اگر بارش نہ ہوئی تو مجھے لگ رہا ہے کہ یہ تینوں ٹیسٹ میچز جو ہیں یہ فیصلہ کن ہوں گے. فیورٹ انگلینڈ ہی ہے, ظاہر سی بات ہے کہ جس طرح ان کو ایکسپیرینس ہے اپنی کنڈیشنز کا, جس طرح اسٹوئرٹ براڈ پہلا ٹیسٹ نہیں کھیلے اس کے بعد ان کا کم بیک ہوا, جس طرح انہوں نے بالنگ کی ہے, بین اسٹوکس جس طرح فارم میں ہے, تو انگلینڈ کی ٹیم جو ہے مطلب 2-1 کا ایک مجھے جو لگ رہا ہے کہ انگلینڈ کی ٹیم 2-1 سے یہ سیریز پاکستان ایٹ لیسٹ ایک ٹیسٹ میچ جیت سکتی ہے. پاکستان ٹیم جو لوگ یہاں پہ رائٹ آف کر رہے ہیں کہ جی پاکستان اگر ایک میچ بھی جیت جائے تو بہت بڑی بات ہوگی, تو یہ چیزیں تو چلتی رہیں گی سر, لیکن کرکٹ ہوئی ہے, یہ بڑی بات ہے کہ اس سچویشن میں جو ہے وہ کرکٹ جو ہے انٹرنیشنل کرکٹ جو ہے وہ کھیلی جا رہی ہے. شکور بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ, ان شاء اللہ اس دورے میں آپ سے پھر سے ہم بات کرتے رہیں گے. ہم آپ کے پاس واپس آئیں گے پہلے ٹیسٹ کے پہلے دن کے بعد اور ان شاء اللہ اس پوری سیریز میں آپ کے ساتھ رہیں گے. دیکھتے رہیے گا بی بی سی اردو پہ, شو کا نام ہے بولڈ اوپینینز. ایک بار پھر میں احمد نقوی, میرے ساتھ ایمن فیصل, اور ہماری طرف سے خدا حافظ.